Beautiful. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین کیسے ہیں ماشاءاللہ آج ابھی آپ دیکھیں خانہ کعبہ کے سامنے خوبصورت بارش ہو رہی ہے اور طواف میں آپ دیکھیں ماشاءاللہ کیا خوبصورت اللہ تعالیٰ کی رحمت برس رہی ہے اور آج جمعۃ المبارک کی رات ہے فرائیڈے نائٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں خانہ کعبہ سے لائیو رین ان مکہ کا خوبصورت منظر ابھی بارش بہت ہی خوبصورت ہو رہی ہے اللہ اکبر سبحان اللہ بارش ماشاء اللہ یہ دیکھیں نہیں وہیں سے تو